زمین و زمان کس کے لیے؟ کسی کو شک تو نہیں ہے؟ زمین و زمان ہے آپ کے لیے مکین و مکان، آپ کے لیے زمین و زمان ہے آپ کے لیے مکین و مکان، آپ کے لیے چھوڑی و چھوڑا ہے آپ کے لیے بنے سب جہاں، آپ کے لیے چھوڑی و چھوڑا ہے آپ کے لیے بنے تو جہاں، کس کس کے دہل میں زبان مصطفیٰ کے لیے ہے؟ دہل میں زبان آپ کے لیے بدل دے جان، آپ کے لیے دہل میں زبان آپ کے لیے بدل دے جان، آپ کے لیے ہمارے یہاں ہے آپ کے لیے اٹھے جی وہاں، آپ کے لیے ہمارے یہاں ہے آپ کے لیے اٹھے جی وہاں، آپ کے لیے ولایت کل حکومت کو ولایت کل خدا کے یہاں، آپ کے لیے حکومت کل ولایت کل خدا کے یہاں، سب نے بتانا زندگی میں اجالا ہمارے نبی روشنی کا حوالہ، ہمارے نبی روشنی کا حوالہ، اس کلام میں ویسے جمع کا صیغہ ہمارے شیخ ادب سے فرماتے ہیں اور وہ استعمال ہوتا ہے، لیکن اتنوں میں سے ایک امتیازی شان بتانے کے لیے واحد کا صیغہ سے آپ کو بتا رہا ہوں، تیرگی میں اجالا ہمارا نبی، سب انبیاء کا احترام ہم پہ لازم ہے، حضور نے خود فرمایا جب میری شان بیان کر رہے ہو تمام انبیاء کے ساتھ یہ انداز نہ اپنانا کہ کہیں کسی کی تنقیص مراد ہو، سمجھ لگے کہ کسی کا کم کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن روشنی کا حوالہ ہمارا نبی لبدا کملی والا، لبدا کملی والا، لبدا کملی والا، سب سے اعلیٰ اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ رسالہ، سب سے اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ مت نہ فرمائیے،
گلے لے مدینہ پا چل جائیے, کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے, کون دیتا ہے دینے کو بھول چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو بھول چاہیے, تیرے والے سچا ہمارا نبی, تیرے والا ہے سچا ہمارا نبی, یہاں سے کروں عرض کیوں مالک کو, میں انبیاء سے کروں کہ عرض کیوں مالک کو, ادھر دیکھنا انبیاء سے کروں, قیامت کا دن ہو اور میں انبیاء سے کروں عرض کیوں مالک کو, کیا کیا نبی ہے تمہارا ہمارا نبی, جواب کیا ہے, جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی, جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی, ان کا اور ہم کا تمہارا ہمارا نبی, ان کا اور ہم کا تمہارا انبیاء سے کروں عرض کیوں مالک ہو, کیا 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 نبی ہے تمہارا ہمارا نبی, وہ جواب دے کہ جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی حق کا تمہارا تمہارا ہمارا نبی, زردوں کو رضا خوش تدیجے کے ہے, ایک سو کا سہارا, آخر میں احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے, مختوم و ربی ہے وہی والی کل ہے, وہ جس پہ نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی, ایسا نہیں پورا مجمع ہاتھ اٹھا جاتے ہو, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ ذات جو مظہر لولا کلمہ ہے, جو صاحب رب رمش میں معراج ہوا ہے, وہ ذات جو مظہر لولا کلمہ ہے, جو صاحب رب رمش میں معراج ہوا ہے, اجسام امامت جس نبیوں کی ملی ہے, اجسام امامت جس نبیوں کی ملی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, اور شہباز صاحب اس کونے سے لے کے ادھر تھا اور آخر تک اور بہت سب میدان میں بھی, دیکھیے گا یہ دیوانے اس پر کیسے ہاتھ اٹھاتے ہیں, اللہ کا فرما الم نشرح لك صدرك, منصوب ہے جس سے ورفع لك ذکرك, وہ ذات کے قرآن جس کا ذکر جاری ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے, وہ میرا نبی
گھر سے آتے تو خالی کہ تیرے بابا. سیدہ زہرا کا نوکر ہونے کے لیے نا ہمیں تمہارے سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے, یہ ہمارے بزرگوں کی قبریں جو ہیں نا یہ گواہ ہیں کہ ہم نسل در نسل اہل بیت کے غلام ہیں. کہ تیرے بابا ہے شاہ کے شاہ زہرا, کہ تیرے بابا ہے شاہ کے شاہ زہرا, کہ تیرے بابا ہے شاہ شاہ کے شاہ یا زہرا, شاہ شاہ کے شاہ یا زہرا, شاہ کے شاہ یا زہرا, شاہ کے شاہ یا زہرا, کہ تیرے بابا ہے شاہ کے شاہ یا تیرے حسین کا کردار دیکھ کر اب تک پکارتے ہیں ملک واہ واہ یا زہرا, پکارتے ہیں ملک واہ یا دل شریعت سے اجازت اگر مجھے اس کی تو تیرا در ہو میری سجدہ یا سب سے اعلی. سارے نہ بولے سب کو چھٹی ہے صرف سنی بولے گا ہے سب سے اعلی, سارے بول ہی نہیں سکتے سب سے اعلی, سب کوئی اور بولے نہیں سنی چپ نہ رہے, سب سے اعلی سب سے اعلی سب سے اعلی بعد سے پیغمبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر کوئی نہیں ہے کوئی پوجل کی بیٹی ماں مومنوں کی جو سب سے پہلے ایمان لائے, مدفل ہے جل کا مدفل ہے جل کا روزہ آتے ہیں صدیق اکبر صدیق اکبر. راجا سرفراز صاحب کے گھر چلا جاؤ, مہمان ہوں, باہر کوئی کھڑے ہو کے میرے خلاف باتیں شروع کر دے, مجھے گالیاں دینا شروع کر دے, ذمہ داری میری یا میرے لوگوں کی ہوگی یا ان کی ہوگی؟ یہ باہر آئیں گے بولیں گے خبردار میرا مہمان ہے, میری عزت ہے, اس وقت کوئی اس کے خلاف کوئی بات نہ کرے کیونکہ اس وقت وہ میرے گھر میں ہے, میرے ذمے پہ ہے. ایسے ہی ہے نا, وہ ابو بکر کے خلاف وف وف کرنے سے پہلے یہ تو سوچ لو ابو بکر اپنے گھر میں نہیں مصطفیٰ کے گھر میں. مدفن ہے جن کا روزایت ہے صدیق اکبر صدیق اکبر صدیق اکبر